أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. وكأي من دابة, اور کتنے ہی ہے جانوروں میں سے, کائن کتنے ہی ہیں بھائی, کثرت بتانا مقصود ہے, یعنی بہت سے ایسے ہیں. من دابا, دابا زمین پر چلنے والے ہر جانور کو کہا جاتا ہے بھائی. وکائم من دابتن, اور کتنے ہی ہیں جانوروں میں سے, لا تحمل رزقہا, کہ وہ اٹھاتے نہیں اپنا رزق, یعنی اٹھائے نہیں رکھتے اپنا رزق. اس سے پچھلی آیتوں کے اندر بیان ہو رہا تھا کہ وہ مسلمان جو مکہ میں تھے اور ابتدائے اسلام کا زمانہ تھا, مشرکین مکہ ان کو تکلیف دیتے تھے, تنگ کرتے تھے, تو اللہ تعالیٰ ان سے فرمانے لگے کہ اے میرے وہ بندو جو ایمان لائے ہو, میری زمین وسیع ہے, یعنی اگر یہاں تمہیں دین پر سکون سے عمل نہیں کرنے دیتے دین حق پر, تو یہاں سے چلے جاؤ, میری زمین وسیع ہے, کسی ایسی جگہ جہاں پر تم آسانی سے دین پر عمل کر سکو. اور اللہ نے بتلایا کہ تمہیں بالآخری دنیاوی زندگی گزار کر سب نے ہمارے ہی پاس لوٹنا ہے, اور جو لوگ ایمان لائے ہیں اور نیک عمل کرتے رہے ہم ان کو جنت کے بالا خانے دیں گے, جنت کے بالا خانے. تو جب اللہ کی طرف سے حکم آیا کہ بھئی یہاں اگر دین پر نہیں چل سکتے تو دوسری جگہ چلے جاؤ, تو بعض مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرنے لگے کہ اللہ کے پیغمبر, یہاں تو ہمارے ذریعہ معاش ہے, زمین ہے یا کاروبار وغیرہ کچھ کام ہے, دوسری جگہ جائیں گے تو ہم رزق کا بندوبست, کھانے پینے کا بندوبست کیسے کریں گے, اپنی روزی کہاں سے حاصل کریں گے. تو اللہ فرما رہے ہیں وَقَأَيِّم مِّن دَابَّتٍ, اور کتنے ہی ہے جانوروں میں سے, لا تحمل رزقہا, کہ وہ اٹھائے نہیں رکھتے رزقہا اپنا رزق. اللہ یرزقہا, اللہ ہی ان کو رزق دیتا ہے, وَإِيَّاكُمْ, اور تمہیں بھی, وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, اور وہ سننے والا ہے جاننے والا ہے. اللہ فرما رہے ہیں کہ جانوروں کو دیکھ لو, وہ تم سے کتنے کمزور ہیں اور وہ بھی اپنی روزی اٹھائے نہیں رکھتے, ان کے پاس کوئی روزی, صبح جب نکلتے ہیں تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا, لیکن شام کو جب واپس اپنے ٹھکانوں پر پہنچتے ہیں تو سب کو, سب کے پیٹ بھرے ہوتے ہیں. اللہ ہی ہر ایک کو رزق دینے والا ہے, تو تم بھی جاؤ گے تو رزق کی فکر اور روزی کی فکر نہ کرو, اللہ تمہارے لیے بھی انتظام فرما دیں گے. علماء نے لکھا ہے, مفسرین نے, کہ انسان, چیونٹی اور چوہا, یہ صرف یہ تین جاندار ہیں جو اپنی روزی اور اپنی خوراک جمع کر کے رکھتے ہیں, اور کوئی بھی جاندار ایسا نہیں جو اپنی خوراک جمع کر کے رکھے. صرف انسان اس طرح کرتا ہے, اور ایک چیونٹی اس طرح ہے, اور ایک چوہا, باقی کوئی جاندار اس طرح نہیں کرتا. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, وَلَئِن سَأَلْتَهُم, اور اگر آپ پوچھیں ان سے, اور البتہ اگر آپ پوچھیں ان سے, یعنی ان مشرکین مکہ, پیغمبر, اگر آپ ان مشرکین مکہ سے پوچھیں, ان سے سوال کریں, من خلق السماوات والارض, کس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو. بھئی جس طرح اللہ نے سات آسمان بنائے ہیں, اسی طرح ان کے مثل سات زمینیں بھی ہیں, لیکن قرآن میں جہاں بھی آپ دیکھیں گے السماوات, یہ تو جمع کے صیغہ ذکر ہوگا, لیکن عرض اس کے ساتھ جو ذکر ہوگی وہ مفرد کا صیغہ.
خلق السماوات والارضین جمع نہیں بلکہ کیا ہوگا خلق السماوات والارض مفرد. وجہ اس کی یہ بھائی کہ جو ارض کی جو جمع ہے وہ ثقیل ہے, ثقیل ہے, زبان پر اس کی ادائیگی مشکل ہے, اور قرآن بے انتہا فصیح و بلیغ کلام ہے, تو اگر ارضین ذکر کیا جائے تو کلام میں ثقل پیدا ہوگا. تو یا یوں کہیں کہ یہ کلمہ غیر فصیح ہے, اس کی جمع جو ہے وہ غیر فصیح ہے, اس لیے اللہ تعالی مفرد کے ساتھ عرض کو ذکر فرماتے ہیں. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ اور اگر آپ پوچھیں ان سے ان مشرکین مکہ سے اے پیغمبر کہ من خلق السماوات والارض کس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو, وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ اور مسخر کیا سورج کو اور چاند کو, ان کو مسخر کیا یعنی کام میں لگا دیا, سورج اپنا کام سر انجام دے رہا ہے, آپ دیکھتے ہیں کہ یہ آپ کے لیے روشنی پھیلاتا ہے, اور اسی طرح اور بھی جو کام ہیں اس کے فصلیں وغیرہ, اس کی دھوپ کی وجہ سے فصلیں پکتی ہیں وغیرہ, اسی طرح چاند جو ہے اس کو بھی اللہ نے اپنے کام میں لگا دیا, اس کے ذریعے ہماری راتوں میں روشنی ہوتی ہے, اور اس کے ذریعے ہم مہینوں کا حساب رکھتے ہیں وغیرہ. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ ان مشرکین پیغمبر ان مشرکین مکہ سے پوچھیے آپ کہ کس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا, وسخر الشمس والقمر اور کام میں لگا دیا سورج کو اور چاند کو, لیقولن اللہ تو البتہ وہ ضرور کہیں گے اللہ نے. اگر مشرکین سے بھی اے پیغمبر آپ سوال کریں تو وہ جواب میں یقیناً کیا کہیں گے کہ اللہ نے جو ہے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے اور اللہ نے سورج اور چاند کو اپنے کام میں لگایا ہے. یہ مشرکین مکہ اللہ تعالیٰ کو مانتے تھے, تسلیم کرتے تھے, لیکن ساتھ شرک کرتے تھے, بت بنا کر ان کو اللہ کا شریک ٹھہراتے تھے, ان بتوں کو بھی سجدے کرتے تھے کہ یہ ہماری اللہ کے پاس سفارش کریں گے, سمجھ میں آیا بھائی, اور یہ ہمیں دنیا کے اندر زندگی میں آسانیاں دیں گے وغیرہ, تو اس قسم کے ان کے عقائد تھے. تو باقی اللہ کی ذات کو وہ بھی تسلیم کرتے تھے, جیسے یہاں سے بات واضح ہو رہی ہے کہ اے پیغمبر اگر آپ ان سے یہ سوال کریں گے تو جواب میں وہ بھی اس کو تسلیم کریں گے اور کہیں گے کہ یہ زمین اور آسمان کا پیدا کرنا اور سورج اور چاند کو اپنے کام میں لگانا یہ کس کا کام ہے, اللہ کا کام ہے. فانا یؤفکون بس کہاں یؤفکون وہ پھیرے جاتے ہیں, افیقہ یا افاقو کے معنی ہوتے ہیں پھرنا پلٹنا, مجھول کا صیغہ آیا. فانا کہاں یؤفکون پھیرے جاتے ہیں وہ, یعنی جب انہیں اس بات کا علم ہے کہ زمین اور آسمان کو اللہ نے پیدا کیا, سورج چاند کو اللہ تعالیٰ نے مسخر کیا, تو پھر وہ کہاں پھرے, کہاں الٹائے جاتے ہیں, کہاں توحید کو توحید کے بجائے وہ پھر کیوں شرک کی طرف چلے جاتے ہیں. فَأَنَّا يُفَقُونَ پس وہ کہاں سے پھیرے جاتے ہیں. اللہ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ, بسطہ یبسطو کے معنی ہوتے ہیں کشادہ کرنا, وسیع کرنا, فراخ کرنا. اللہ یبسط الرزق, اللہ رزق کو روزی کو فراخ کرتے ہیں, کشادہ کرتے ہیں. لمن یشاء جس کے لیے وہ چاہیں, من عبادہ اپنے بندوں میں سے, ویقدر له اور تنگ کرتے ہیں جس کے لیے چاہتے ہیں. قدرہ یقدرو کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کو ماپ کر اندازے سے دینا بھائی, تو بعض کو اللہ تعالیٰ وسیع رزق نصیب فرماتے ہیں اور بعض کو ماپ کر یعنی بقدر ضرورت جتنے سے اسے حیات ہو سکے بس اتنا تھوڑا تھوڑا اللہ عطا فرماتے ہیں, یعنی کہ بالکل بند کر دیتے ہیں.
بند کر دیں پھر تو وہ زندہ ہی نہ رہ سکے. تو البتہ اللہ جس کے لیے چاہتے ہیں روزی کو کھول دیتے ہیں, کشادہ کر دیتے ہیں, وسیع رزق دیتے ہیں, لیکن یہ یاد رکھنا یہ وسیع رزق کا ملنا یہ بھی اللہ کی طرف سے امتحان اور آزمائش ہوتی ہے کہ میں اس کو خوب مال دیتا ہوں تو یہ میرے راستے پر چلتا ہے یا نہیں چلتا. اور اللہ کی طرف سے اگر روزی تنگ کر دی جاتی ہے تو یہ بھی اللہ ہی کی طرف سے ہوتا ہے اور بطور آزمائش کے ہوتا ہے. تو بعضوں کی آزمائش ایک طریقے سے, بعضوں کی آزمائش دوسرے طریقے سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له, اللہ کشادہ کرتے ہیں, وسیع کرتے ہیں رزق کو, لمن یشاء جس کے لیے وہ چاہتے ہیں, من عباده اپنے بندوں میں سے, ویقدر اور تنگ کرتے ہیں, لہو ہاں ضمیر راجع ہے من کو, من یشاء بھائی, اور تنگ کرتے ہیں روزی جس کے لیے وہ چاہتے ہیں. ان اللہ بکل شیء علیم, یقیناً اللہ ہر چیز کو جاننے والے ہیں. ان اللہ بکل شیء علیم, بے شک اللہ ہر چیز کو جاننے والے ہیں. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء, اور اگر آپ پوچھیں ان سے, ان مشرکین مکہ سے, اے پیغمبر اگر آپ ان مشرکین مکہ سے پوچھیں, من نزل من السماء ماء, کس نے اتارا آسمان سے پانی کو, تو سما کا ترجمہ چاہے آسمان سے کر لیں. ویسے عربی کے اندر یاد رکھیے ہر وہ چیز جو ہمارے اوپر ہے اسے سما کہہ دیا جاتا ہے. آسمان ہمارے اوپر تو اسے بھی اسی طرح بھائی بادل جو ہیں وہ ہمارے اوپر تو اسے بھی کیا کہہ دیا جاتا ہے, سما. تو چاہے اس طرح ترجمہ کر لیں, من نزل من السماء, کس نے, کون نازل کرتا ہے آسمان سے ماء ان پانی, یا یوں کر لیں من نزل من السماء ماء, کون نازل کرتا ہے اوپر سے پانی, یعنی کون اوپر سے بارش برساتا ہے. فأحيا به الأرض, پس زندہ کرتا ہے اس کے ذریعے زمین کو, من بعد موتها, بعد اس کے مر جانے کے. زمین کا زندہ ہونا یعنی اس کا تر و تازہ ہونا, اس پر درختوں وغیرہ اور پودوں کا بکثرت ہونا, یہ ہے زمین کی زندگی, اور اس کا خشک ہو جانا یہ اس کی گویا کہ موت ہے بھائی. فأحيا به الأرض, فأحيا پس زندہ کرتا ہے, بھی ہاں ضمیر راجع ہے ما کو, اس پانی کے ذریعے, الارض زمین کو, من بعد موتها ہاں ضمیر راجع ہے ارض کو, ارض عربی میں مؤنث سماعی ہے بھائی, مؤنث استعمال ہوتا ہے. من بعد موتها, بعد اس زمین کے مر جانے کے. ليقولن الله, تو البتہ وہ ضرور کہیں گے کہ اللہ ہی ایسا کرتے ہیں. ولئن, دوبارہ دیکھیے, ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء, اور اگر آپ ان کفار مکہ سے, مشرکین مکہ سے سوال کریں کون اتارتا ہے اوپر سے پانی کو, فأحيا به الأرض, پس زندہ کرتا ہے, یا یوں کہہ لیں تر و تازہ کرتا ہے, پس تر و تازہ کرتا ہے اس پانی کے ذریعے زمین کو, من بعد موتها, بعد اس کے مر جانے کے, یعنی بعد اس کے خشک ہو جانے کے, بعد اس کے خشک ہو جانے کے. ليقولن الله, تو البتہ وہ ضرور کہیں گے کہ اللہ, یعنی کہ اللہ ہی ایسا کرتے ہیں. قل الحمد للہ, اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ الحمد للہ, الحمد للہ کی, اللہ کی حمد بیان کیجئے کہ اللہ نے ان پر حجت پوری کر دی, آپ کو ان پر غالب کر دیا. وہ خود اقرار کر رہے ہیں کہ آسمان سے پانی کو, خود اقرار کریں گے کس سے, آسمان سے پانی کون نازل کرتا ہے,
اللہ تعالیٰ نازل کرتے ہیں. زمین کو خشک ہو جانے کے بعد پھر دوبارہ تر و تازہ کون فرماتے ہیں؟ اللہ. وہ خود اس کا اقرار کر لیں گے تو آپ کی بات انہوں نے تسلیم کر لی. جس طرف انہیں دعوت دے رہے ہیں آپ بھی انہیں توحید کی طرف بلا رہے ہیں, وہ بھی یہ چیزیں مانتے ہیں کہ زمین اور آسمان کو پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے, سورج اور چاند کو مسخر کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے, آسمان سے بارش برسانے والی اور اس کے ذریعے زمین کو زندہ کرنے اور تر و تازہ کر دینے والی ذات اللہ ہی کی ہے, یہ وہ خود تسلیم کر لیں گے تو آپ ان پر دلیل کے اندر اور حجت کے اندر غالب آ گئے. تو اس پر اللہ کی حمد بیان کیجئے اور کہیے قل الحمد للہ, کہیے کہ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں. بل اکثرهم لا یعقلون, بلکہ ان میں سے اکثر جو ہیں وہ سمجھ ہی نہیں رکھتے, بلکہ ان میں سے اکثر تو سمجھ ہی نہیں رکھتے. وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب, اور نہیں ہے یہ دنیاوی زندگی مگر تماشا اور کھیل. لہون, لہون تفریح کے سامان کو, تفریح کی چیز کو کہا جاتا ہے. تو لہون کہتے ہیں تفریح کا سامان. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یعنی تماشا. ولعب اور لعب کہتے ہیں کھیل کو. اللہ فرما رہے ہیں وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب, اور نہیں ہے یہ دنیاوی زندگی مگر تماشا اور کھیل. وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانَ, اور بے شک آخرت کا گھر جو ہے البتہ وہی زندگی ہے. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ, اور بے شک آخرت کا گھر, لَهِيَ الْحَيَوَانَ, البتہ وہی زندگی ہے. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ, اگر وہ لوگ جانتے, شرط ہے جزا محذوف ہے, تو ایسا نہ کرتے. حیوان مراد حیات ہے بھائی, حیوان بول کر حیات مراد ہے, حیوان حیات والا, حیات والا, لیکن حیوان بول کر کیا مراد ہے؟ حیات زندگی ہی مراد ہے بھائی. وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانَ, اور بے شک آخرت کا گھر ہی زندگی ہے, یعنی وہی اصل زندگی ہے, وہی حقیقی زندگی ہے. جبکہ یہ دنیاوی زندگی کیا ہے؟ کھیل, کھیل تماشا ہے. اگر یہ لوگ جانتے تو ایسا نہ کرتے. دعا کرو اللہ تعالی ہمیں اس بات کی پوری سمجھ نصیب فرما دے کہ یہ دنیاوی زندگی کھیل اور تماشا ہے اور آخرت کی زندگی ہی اصل زندگی ہے. اگر یہ حقیقت دل میں کامل طور پر اتر جائے تو پھر انسان پوری طرح اللہ کا ہو جاتا ہے. وہی فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, بس جب وہ رکیبو سوار ہوتے ہیں فل فل کی کشتی میں, فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ, جب وہ لوگ سوار ہوتے ہیں کشتی میں, دَعَوُا اللَّهَ, تو پکارتے ہیں اللہ کو, مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے دین کو, دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے اللہ کو پکارتے ہیں, یعنی اپنے اعتقاد کو اللہ کے لیے خالص کر دیتے ہیں. اس وقت پھر ان کے ذہن میں شرک وغیرہ نہیں رہتا, کیونکہ اس وقت وہ بھی جانتے ہیں کہ اس وقت یہاں پر اب ہمیں بچانے والی ذات صرف کون سی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ہے. یہ بت وغیرہ جو ہم نے خود بنا رکھے ہیں یہ ہمیں کوئی نفع نہیں دے سکتے. تو فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ, جب وہ سوار ہوتے ہیں کشتی کے اندر, دَعَوُا اللَّهَ, تو پکارتے ہیں اللہ کو, مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے دین کو, خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے اعتقاد کو, عقیدے کو. فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ, پس جب نَجَّاهُمْ, نجات دیتا ہے اللہ ان کو, إِلَى الْبَرِّ,
کس کی طرف؟ خشکی. برن خشکی کو کہتے ہیں بھائی, خشکی کو. اس کے مقابلے میں بحر ہے بھائی, بحر سمندر بھائی. فلما نجاهم الى البر, پس جب نجات دیتا ہے اللہ ہم ان کو, الى البر خشکی کی طرف, اذا هم یشرکون, تو اچانک وہ شرک کرنے لگتے ہیں. مراد ہے فوراً بھائی, تو فوراً ہی وہ شرک کرنے لگتے ہیں. ابھی بھائی کشتی میں بیٹھے تھے, سمندر کے اندر تھے, تو اس وقت تو پوری توجہ صرف اور صرف اللہ تعالی کی طرف تھی, اور جب تکلیف ختم ہو گئی خشکی پہ اترے تو پھر وہی شرک اسی طرح شروع کر دیتے ہیں. فلما نجاهم, نجا دیکھنا ترجمہ اسی کے مطابق کرنا جیسا صیغہ آئے بھائی. نجا کون سا صیغہ ہے؟ مذکر غائب کا صیغہ ہے, تو یہ ترجمہ نہ کرنا ہم نجات دیتے ہیں, وہ نجات دیتے ہیں, یعنی اور ضمیر کس کو راجع ہے؟ اللہ کو. فلما نجاهم, جب اللہ نجات دیتے ہیں ان کو, الی البر خشکی کی طرف, اذا هم یشرکون, تو فوراً ہی وہ شرک کرنے لگتے ہیں. لیکفروا بما آتیناهم, لیکفروا, تاکہ یہ لام لام کے ہے, لام کے جس کا ترجمہ تاکہ کے ساتھ کیا جاتا ہے, تاکہ لیکفروا, تاکہ وہ کفر کریں, ناشکری کریں, بما اس چیز کی, آتیناہم, جو ہم نے انہیں دی ہے, تاکہ وہ کیا کریں, تاکہ وہ ناشکری کریں اس چیز کی جو ہم نے انہیں دی ہے. ولیتمتعوا, اور تاکہ وہ نفع اٹھا لیں اس دنیاوی زندگی میں, کچھ نفع اٹھا لیں بھائی. فسوف یعلمون, پس عن قریب وہ جان لیں گے. لوٹ کر تو بالآخر انہوں نے ہمارے ہی پاس آنا ہے. اب جتنا کفر ناشکری کرنا چاہتے ہیں ناشکری کر لیں, اور جس قدر دنیاوی زندگی میں شرک کے ذریعے نفع اٹھانا چاہتے ہیں آپس میں ساتھیوں سے اور دنیاوی زندگی سے, تو یہ نفع اٹھا لیں. فسوف یعلمون, عن قریب یہ جان لیں گے. تو لیکفروا میں یہ لام کون سا بنایا؟ لام کے, اور اس کا معنی تاکہ کے ساتھ کیا جاتا ہے. اسی طرح ولی تمتعو میں بھی کیا ہے؟ لام کہ ہے, اور اس کا معنی بھی تاکہ کے ساتھ. جبکہ بعض مفسرین فرماتے ہیں یہ لام امر ہے بھائی, لام امر. دونوں جگہ کیا رہا ہے؟ لام امر. لیکفروا, چاہیے کہ وہ کفر کریں جو ہم نے ان کو نعمتیں دی ہیں, وہ ناشکری کر لیں جو ہم نے انہیں عطا کیا ہے, اور وہ نفع اٹھا لیں. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ وہ ناشکری کر لیں جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس کی, اور یہ لوگ نفع اٹھا لیں. اور امر کیا جاتا ہے کسی کام کے کرنے کے لیے, تو اس کا معنی یہ نہیں کہ انہیں کفر کا حکم دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ اور دنیا میں نفع اٹھانے کا حکم دے رہے ہیں, بلکہ بعض اوقات امر دوسرے کو دھمکی دینے کے لیے بھی کیا جاتا ہے. جیسے آپ بھی عام طور پر اس طرح کرتے ہیں, مثلا کسی شخص سے کسی بات پر ناراض ہوئے اور وہ پھر وہ فیل کر رہا ہے, آپ اس کو کیا کہتے ہیں کہ آپ کر لیں یہ کام, پھر بعد میں آپ کو دیکھیں گے. اس طرح عام استعمال ہوتا ہے یا نہیں بھائی؟ تو اس کا یہ معنی نہیں ہوتا کہ آپ یہ کر لیں کہ آپ اس کو اس کام کی اجازت دے رہے ہیں یا حکم دے رہے ہیں, بلکہ مطلب کیا ہوتا ہے؟ دھمکی دینا. تو یہاں پر بھی اگر اس کو امر کے صیغے مانیں تو پھر یہ امر کون کس لیے ہو جائے گا؟ بطور دھمکی کے ہوگا بھائی, کہ وہ کفر کر لیں جو ہم نے انہیں دیا ہے اس کا, اور وہ نفع اٹھا لیں. فسوف یعلمون, پس عن قریب وہ جان لیں گے. اولم یروا, کیا دیکھا نہیں انہوں نے, کیا یہ کفار مکہ دیکھتے نہیں, انا جعلنا حرما آمینا, کہ ہم نے بنایا ہے حرم کو امن والا. حرم کو کیا بنایا ہے؟
بھئی بیت اللہ کے ارد گرد کچھ خاص علاقہ خاص حد تک جو ہے چند چند میل کے فاصلے تک بیت اللہ کے ارد گرد یہ خاص علاقہ اس کو حرم کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ حرم. اور اس کی زمانہ جاہلیت کے اندر بھی عرب والے بے انتہا خیال رکھتے تھے اس کی حرمت کا. اس حرم کے اندر کسی جاندار کو کسی کو کسی قسم کی تکلیف پہنچانے سے منع کیا گیا ہے بھائی. حتیٰ کہ اس علاقے کے اندر شکار کا کھیلنا بھی منع ہے, کسی جانور کو بھی تکلیف دینے کی اجازت نہیں, کیونکہ یہ بیت اللہ کی ارد گرد کا علاقہ ہے. تو بیت اللہ کی عظمت کا تقاضا یہ ہے, یہ اللہ کا گھر ہے, یہاں پر اللہ کی طرف توجہ ہو, اور کسی بھی جاندار کو کسی بھی چیز کو یہاں پر ادنا درجے کی بھی تکلیف نہ دی جائے, کیونکہ یہ محبوب کا مقام ہے, محبوب کی جگہ ہے, محبوب کا گھر ہے بھائی. تو عرب والے اس حرم کی بے انتہا خیال رکھتے تھے, بے انتہا اس کی عزت اور احترام کرتے تھے, اس حد تک کہ انسان حیران رہتا ہے بھائی اللہ نے ان کے دلوں میں اس جگہ کی اتنی عظمت اور احترام پیدا کر دیا تھا. ارد گرد لوگ لوٹ مار میں بھی مصروف ہوتے تھے, لیکن حرم کی حدود کے اندر کوئی کسی کو کچھ نہیں کہتا تھا. ارد گرد ڈاکے بھی ڈالے جا رہے ہیں, لوگوں کو قتل بھی کیا جا رہا ہے, ان کو قیدی بھی بنایا جا رہا ہے, لیکن یہ حرم والے جو ہیں اس حرم کو ہم نے امن والی جگہ بنا دیا, یہ لوگ بڑے اطمینان سے یہاں رہتے ہیں, نہ کسی کی طرف سے قتل کا خطرہ, نہ کسی کی طرف سے ڈاکے کا خطرہ. تو کتنا بڑا انعام کیا ہے ہم نے ان لوگوں پر, اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. اولم یروا, کیا یہ لوگ اہل مکہ یعنی مشرکین مکہ دیکھتے نہیں, انا جعلنا حرما آمنا, ہم نے بنایا حرم کو امان والا, ویتخطف الناس من حولہم, اور اچکے جاتے ہیں, ویتخطف اور اچکے جاتے ہیں لوگ, من حولہم ان کے ارد گرد سے, ان مکہ والوں کے ارد گرد سے لوگ اچکے جاتے ہیں. اچکنا کوئی چیز کو اچانک کوئی چیز اٹھا لینا بھائی, مراد ہے ارد گرد یعنی لوگ قتل کیے جاتے ہیں اور ان ڈاکے ڈالے جاتے ہیں, قیدی بنائے جاتے ہیں, لیکن یہاں والے لوگ امان میں ہیں. یہ تخطف کا کیا معنی ہوتا ہے؟ اچک لینا, اچانک کوئی چیز اٹھا لینا بھائی, پکڑ لینا. وَيُتَخَطَّفُ النَّاسُ, اور اچکے جاتے ہیں لوگ, مِنْ حَوْلِهِمْ ان کے ارد گرد سے, أَفَبِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ وَبِنِعْمَتِ اللَّهِ يَكْفُرُونَ, کیا پس باطل پر یہ ایمان رکھتے ہیں؟ باطل اللہ کے علاوہ تمام معبودان باطل بھائی, اللہ کے علاوہ اور چیزیں سب. أَفَبِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ, کیا باطل پر یہ لوگ ایمان لاتے ہیں, وَبِنِعْمَتِ اللَّهِ يَكْفُرُونَ, اور اللہ کی نعمت کا انکار کرتے ہیں, یوں کہیں اللہ کی نعمت کی ناشکری کرتے ہیں. أَوَلَمْ يَرَوْا, کیا دیکھا نہیں ان مشرکین مکہ نے, کہ أَنَّا جَعَلْنَا حَرَمًا آمِنًا, کہ بے شک کہ ہم بنایا ہم نے حرم کو امان والا, حرم کو ہم نے امان والی جگہ بنایا ہے جہاں انہیں کسی قسم کا خطرہ نہیں. یہ اللہ کی طرف سے ان پر بہت بڑا انعام ہے بھائی, اطمینان اور سکون سے رہتے ہیں, کسی قسم کا انہیں خطرہ نہیں ہوتا. جبکہ ارد گرد کے جانے والے لوگ کہیں قتل و غارت جاری ہے, کہیں پر ڈاکے ڈل رہے ہیں, کہیں کسی کو پکڑ کر قید میں ڈالا جا رہا ہے, جبکہ یہ لوگ اطمینان اور بے فکری سے یہاں رہتے ہیں. وَمَنْ أَظْلَمُ, أَظْلَمُ اس میں تفضیل ہے بھائی, جس میں زیادتی کے معنی ہوتے ہیں. وَمَنْ أَظْلَمُ, اور کون زیادہ ظالم ہوگا, مِمَّنْ اس شخص سے, افْتَرَى عَلَى اللَّهِ, افترا کے معنی جھوٹ باندھنے کے بھائی, جھوٹ گھڑنے کے. افترا علی اللہ کذیبا, اس شخص سے جو گھڑتا ہے اللہ پر جھوٹ,
او کذب بالحق یا جھٹلاتا ہے حق کو یعنی پیغمبر کو، لما جاءہ جب کہ وہ اس کے پاس آ گئے، تو حق سے مراد ہے پیغمبر یا حق سے مراد ہے اللہ کی کتاب یعنی قرآن. ومن اظلم اور اس شخص سے زیادہ ظالم کون ہوگا، ممن ابترا علی اللہ کذبا جو باندھتا ہے اللہ پر جھوٹ کو، جو اللہ پر جھوٹ باندھتا ہے اس شخص سے زیادہ ظالم کون ہوگا، او کذب بالحق یا جو حق کو جھٹلاتا ہے، لما جاءہ جب کہ وہ اس کے پاس آ جائے، الیس فی جہنم مثوا للکافرین کیا نہیں ہے جہنم کے اندر مثوا ٹھکانہ، مثوا ٹھکانہ کیا نہیں ہے جہنم کے اندر ٹھکانہ، للکافرین کفر کرنے والوں کے لیے، والذین جاہدوا فینا اور وہ لوگ جو جہاد کرتے ہیں، فینا ای فی سبیلنا ہمارے راستے میں، فینا ای فی سبیلنا اور وہ لوگ جو جہاد کرتے ہیں ہمارے راستے میں، لنہدینہم سبلنا البتہ ہم انہیں ضرور ہدایت دیں گے، ضرور دکھلا دیں گے، سبلنا اپنے راستے. اور وہ لوگ جو جہاد کرتے ہیں کوشش کرتے ہیں اور وہ لوگ جو کوشش کرتے ہیں فینا ای فی سبیلنا ہمارے راستے میں، لنہدینہم تو البتہ ہم انہیں ضرور راستہ دکھا دیں، ضرور دکھا دیں گے، سبلنا اپنے راستے بھائی یعنی نیکی کے راستے ہم ان کو ضرور دکھلا دیں گے جو انہیں ہم تک پہنچا دیں گے. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ اور بے شک البتہ اور بے شک اللہ لمع المحسنین البتہ نیکی کرنے والوں کے ساتھ ہیں، اور بے شک اللہ تعالی البتہ نیکی کرنے والوں کے ساتھ ہیں بھائی. ترجمہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی؟ والذین جاہدوا فینا اور وہ لوگ جو کوشش کرتے ہیں، فینا ہمارے راستے میں، لنہدینہم البتہ ہم ضرور انہیں ہدایت دے دیں گے، سبلنا اپنے راستوں کی یعنی نیکی کے راستے ان کو دکھا دیں گے، نیکی کے راستوں تک انہیں پہنچا دیں گے. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ اور بے شک اللہ نیکی کرنے والوں کے ساتھ ہیں. چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام.